بسم الله الرحمن الرحيم. قم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں سورہ حمد کی معنی اور اس کی تلاوت کرنا چاہتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع کرتی ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ساری تعریف اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے, وعظیم اور دائم رحمتوں والا ہے. روز قیامت کا وہ مالک مختار ہے. پروردگار ہم تیری عبادت کرتے تجھ سے مدد چاہتے, ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت فرماتا رہے. جو ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تو نے نعمتیں نازل کی ہیں, ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پر تو نے غضب نازل کیا ہے اور جو بہکے ہوئے ہیں.